तीन चार रहते उनको भी टपका देंगे। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ। मोहम्मद यूसुफ भाई, वो कौन सा नमाज है जो किबले की तरफ ना भी पढ़ी जाए फिर भी गुनाह नहीं? वो भी किबले की तरफ पड़ी जाती है। अच्छा, ټول جماعتونه تانخ کاری دونه تبونځونه تپوس مو کو سبل سوال ماشاءالله بچه صحیح نه نو نور نور سوال دونه بو جیو نور سوال منقول بو والے اچھا بو والی تین انچ کی وہ کون سی چیز ہے جو عورت کے ہاتھ میں چینج کی ہو جاتی ہے؟ چلو بھائی دیکھو اب میں کیا کرتا ہوں۔ تین انچ کی چیز جو عورت کے ہاتھ میں چینج کی ہو جاتی ہے۔ عورت کے ہاتھ پہ چینج ہی ہو جاتی ہے۔ یار استاد یہ تو آپ بھی ہوشیار ہے، ہمیں بتاؤ نا تاکہ ہمیں بھی ہمارے ویورز کو بھی پتہ چلے اور ہمیں بھی پتہ چلے، ہمیں جواب چاہیے۔ یار یہ کیسے کون سا چیز ہے یار لڑکی کے ہاتھ پہ جا کے تین انچ کا چیز ہے؟ ہم بالکل 50 تولے والے، تین چار رہتے ان کو بھی ٹپکا دیں گے۔ باقی